खुदावन कदस्मती सूर्य की इसका 18 बाब 21 से 22 आयत तक आज हम पढ़ेंगे। उस वक्त पतरस ने पास आकर उससे कहा, ऐ खुदावन, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफ़ा उसे माफ़ करूं? क्या 7 बार तक? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफ़ा के 70 बार तक। आमीन। खुदा के जिंदा होकर इस नाम का बड़ा सुना जाना हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। खुदा में मेरे अज़ीज़ों, आप सबों की सलामती हो। अब वक्त है भी हम थोड़ी देर तवज्जो खुदावंद के पाक कलाम की तरफ लगाएं, क्योंकि खुदा के बंदा ने, बुजुर्ग दाऊद ने बड़ी खूबसूरत बात कही, बड़ी तजर्बे वाली बात कही है। और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा का खादम होने के नाते से खुदा ने ये तजर्बा मुझे भी दिया है। और वो तजर्बा क्या है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, इससे पहले कि हम कलाम के तल्लुक़ से सीखें, रात की एक टेस्टिमनी अपने चर्च की आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि वहाँ पे एक बेटी थी, 2 माह से एक रूह ने उसे अपने कब्जे में किया था। और देखें ये इब्लीस किस तरह से लोगों को तंग करता है। और उस बेटी के अंदर जिस तासीर का असर था वो ये था कि जब वो चर्च की तरफ आने लगती, खुदा के कलाम की तरफ आने लगती, दुआ की तरफ आने लगती, तो उसके गले को घूमना शुरू कर देती। सुन रहे हैं बच्चों कि वो कह ना सके, तो उसकी बेटी बताती कि वो जब दुआ का वक्त होता तो वो ऐसा कहने की कोशिश करती तो उसकी तबीयत खराब हो जाती। और क्या होता उसके बाद तो उसके पूरे बदन में आग लग जाती, जैसे जलना शुरू हो जाता। और रात खुदा की शुक्रगुजारी करते कि जब हमने इबादत अभी शुरू की, यसी वो अभी प्रस्तश कर ही रहा था, 2 से 3 गीत हम कह चुके थे, तो वो बहन आई और उस बेटी ने, जो सारा की तरह है, तो उन्होंने आके बताया। और कुदरती बात है उस बेटी का नाम भी सारा ही है, तो उसने आके बताया कि भाई साहब ये मसला है असल में मेरी मामा के साथ, तो इसलिए दुआ में नहीं आ रही थी। उसका वालिद और वो उसको पकड़ के लाए। तो जैसे ही वो आके बैठी, खुदा की शुक्रगुजारी और रूह कुद्दूस ने सुना शुरू कर दी। और अभी हम वो गीत गा रहे थे, वो गिर गई और खुदा के खादम ने दुआ की और खुदावंद ने अपना काम करना शुरू किया और खुदावंद ने उसे रिलीज किया और रिलैक्स किया। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। थोड़ी देर के बाद फिर हमला हुआ, फिर दुआ की गई, फिर खुदा ने रिलीज किया। और तीसरी दफा फिर मुतफिका तौर पर होकर ज्यादा जोर के साथ हमने रूहुल कुद्दूस को पुकारा, खुदावंद को दावत दी। और खुदा का कलाम जब नाज़िल हुआ, कुदरत आई, तो खुदावंद के पाक कलाम के मुताबिक खुदा का वादा सच्चा साबित हुआ। वाकई उसके पूरे बदन में ऐसे था कि जैसे आग लग रही हो। और वो बहन जो चीख रही थी और कह रही थी कि पारी साहब मेरा गला दबाया जा रहा है। तो जब हाथ रख के दुआ की गई, तो हमने कामल तौर पर उस बेटी को शिफा दी। हालेलुया। सारी रात को बड़ी तसल्ली के साथ, तस्लीम के साथ हुई। और फिर जब भाई सुबह हमने इसको डिटेल मालूम की, मेरी मिसेज ने, तो पता चला कि वो जादूगरी का असर था। वो किसी ने पीछे कोई टूना, कोई जादू ऐसा किया हुआ था जिसकी वजह से वो रूह जो थी बदलू आती थी और उस बेटी को तंग करती थी। लेकिन खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल। हालेलुया। हमारे मसीहा का नाम फातेह नाम है। प्रेज़ द लॉर्ड। इसलिए मैं कहता हूँ, उस दिन भी आपसे कहा था कि खुदा के खादम यहाँ के सफरते पर खड़े हो जाते हैं। वो किस लिए ऐसे ऐसे पहाड़ों के मुकाबले में खड़े हो जाते हैं? इसलिए वो इस बात पर स्ट्रॉन्ग बिलीव रखते हैं कि जहाँ 2 या 3 उसके नाम पर जमा हो जाए वो उनके बीच में है। प्रेज़ द लॉर्ड। इन बातों से खुदा उनके नाम को जलाल दिया करें। और जब भी शुक्रगुजारी किया करें, जब भी रूहुल कुद्दूस को आप पुकारें, गीत गाएं, तो यकीन रखा करें कि खुदा का रूह हमारे दरमियान होता है। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा की शुक्रगुजारी। जो हवाला हमारे सामने पढ़ा गया है, आप इससे बखूबी वाकिफ है। आज हम बच्चों थोड़ी देर के लिए कलाम मुकद्दस में से बड़े अहम मौजू के तल्लुक़ से सीखेंगे। ये मौजू तो बहुत तवील है और इस पर बहुत ज़्यादा सीखा जा सकता है, बहुत ज़्यादा सिखाया जा सकता है, बहुत ज़्यादा बोला जा सकता है। और वो मौजू क्या है? मुआफ़ी। आज हम सीखेंगे कलाम खुदा में से कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुआफ़ी की क्या अहमियत है। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मुआफ़ी की क्या अहमियत है। हमारी शख्सी ज़िंदगी में, हमारी खानदानी ज़िंदगी में, हमारी कलीसियाई ज़िंदगी में मुआफ़ी की क्या अहमियत है और खुदा का कलाम ईमानदारों से इस माफ़ी के रवैये की कैसी तवक्को करता है। मेरे चीज़ों, किसी ने बड़ी खूबसूरत बात की कि अगर दीन मसीहियत का नाम रखा जाए, नाम लिया जाए, दूसरा नाम लिया जाए, तो वो मोहब्बत है।
یعنی آپ کرسچینٹی کو متعارف کرانا چاہتے ہیں، آپ کو محبت کو متعارف کروانا ہوگا، خدا کی اس محبت کو. اور پوری دنیا کے اندر اگر بائبل جانی پہچانی جاتی ہے تو جان 3:16 سے پہچانی جاتی ہے. کون سی بلا آیت ہے؟ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ بے شک ہی زندگی پائے. اور محبت کا دوسرا نام بائبل مقدس کے اندر جو وہ معافی ہے. آمین بھائی. اگر محبت ہے تو پھر معافی یقینی ہے، اور اگر معافی نہیں ہے تو پھر ایسا شخص جھوٹا ہے کہ وہ کسی سے محبت رکھتا ہے. کیوں؟ خدا کا پاک کلام میں بڑی خوبصورت بات سکھاتا ہے میرے عزیزو. رسول اعظم پالوس رسول افسیوں کے نام لکھے ہوئے خط کے 4 باب کی 30ویں اور 31ویں آیت میں فرماتے ہیں کہ بس جس طرح سے خدا نے مسیح میں تمہارے قصور معاف کیے ہیں تم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کیا. جب ہم مسیحی زندگی میں، ایمانداروں کی زندگی میں معافی کے رویے کی بات کرتے ہیں تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ پطرس رسول نے ایک دن خدا یسوع مسیح نے یہ کہا تھا کہ اگر میرا بھائی گناہ کرتا رہے تو میں اسے کتنی دفعہ معاف کروں. پہلے تو الفاظ پہ غور کریں. یہ نہیں کہا گیا کہ میرا بھائی گناہ کرے، بلکہ لکھا ہے کرتا رہے. اس کا مطلب بچوں کیا بنتا ہے؟ کنٹینیوس، کہ پرماننٹلی مجھے تنگ کرتا رہے، پرماننٹلی میرا برا بلا کرتا رہے، پرماننٹلی میرے ساتھ ناراض رہے، پرماننٹلی جھگڑتا رہے، ہمیشہ گالیاں دیتا رہے، ہمیشہ میرے خلاف سازشیں کرتا رہے. میرا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ اگر میرا بھائی میرا گناہ کرتا رہے تو میں اسے کتنی دفعہ معاف کروں؟ ہم بھی دنیا میں اکثر ایسے ہی کہتے ہیں جب ہم اپنے کسی بہن بھائی سے اکتا جاتے ہیں، کسی کہیں یار میں کنی کو وہ دفعہ معاف کروں، گل پاری صاحب تاری ٹھیک ہے، چاچا جی گل تاری ٹھیک ہے، بھائی جی گل تاری ٹھیک ہے. وہ بھائی 2 بار ہوں، 4 بار ہوں، 5 بار ہوں، اس بندے نے کام ہی پڑھ لے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے یہی سوال پطرس رسول نے بھی کیا، اور خدا یسوع مسیح کا شاندار جواب سنیے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ یہ جو جیوز تھے، یہودی جو تھے، عبرانی لوگ جو تھے، اسرائیلی جو تھے، ان کے اندر سفر پایا جاتا تھا کہ 3 دفعہ معاف کرنا کافی ہے. ٹھیک ہے، 3 دفعہ کسی شخص کو معاف کر دیا بڑا ہوتا. پطرس رسول نے یہاں پہ 3 کو ملٹیپلائی کیا اور 1 اس میں ایڈ کیا، ایک ایڈیشن کر کے انہوں نے کہا مجھے بڑی شاباشیں ملے گی. ٹھیک ہے، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ کیا 7 دفعہ خود ہی سجیشن دے دی خدا یسوع مسیح کو کہ کیا خدا یسوع مسیح میں 7 دفعہ سے معاف کروں. تو آپ نے فرمایا میں تو سے یہ نہیں کہتا کہ 7 بار بلکہ 7 دفعہ کے 70 بار. اور جب ملٹیپلائی کرتے ہیں تو 490 بنتا ہے. اس کا مطلب 490 نہیں ہے بلکہ اس کا مطلب انلمیٹڈ فارگیونیس، لامحدود معافی، معاف کرتے چلے جانا ہے. کسی مذہب کی، کسی دین کی ایسی تعلیم؟ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے معاف کرتے چلے جانا ہے، معاف کرتے چلے جانا اور معاف کرتے چلے جانا ہے. 7 دفعہ کے 70 بار تک خدا یسوع مسیح نے کہا کہ معاف کرنا ضرور ہے. لہٰذا آج ہماری زندگیوں کے اندر اگر ہم دعوے دار ہیں اور یقیناً ہے کہ ہم دوسروں سے محبت رکھتے ہیں تو پھر 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ ایماندار کو ہمیشہ معاف کرتے رہنے کی ضرورت ہے. کیوں بھائی؟ اس لیے کہ کلام خدا یہ بیان کرتا ہے، کلام یہ بیان کرتا ہے کہ معاف کرنا مسیحی لوگوں کا رویہ ہو جانا چاہیے، عادت ہو جانی چاہیے. ان کا ٹیمپرامنٹ جو ہے ایسا متوازن ہونا چاہیے کہ یہ نہیں ذرا سی کسی نے بات کی تو آپے سے باہر ہو گئے، غصے میں آ گئے، آگ بگولا ہو گئے، لڑنا شروع کر دیا. نہیں، ان کو ہمیشہ اپنے ٹیمپرامنٹ کو متوازن رکھنا ہے، اپنی باتوں کو، اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا ہے اور کبھی بھی ایسا نہیں کرنا. لیکن میرے عزیزو جب ہم اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دوسرا شخص پہلی دفعہ ہی کوئی بات ہمارے بارے میں کہتا ہے ہم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، بلکہ جب گھر تک پہنچی دا، بڑھیا تک پہنچی دا، کہاں تک علاج کرنے جائے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے ایسا نہیں. میرے عزیزو جب ہم کلام خدا میں سے معافی کے تعلق سے دیکھتے ہیں تو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ معافی ہماری زندگیوں کے لیے اشد ضروری ہے. اگر آج ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے درمیان بیٹھے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو آج کل اینگزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، جو لوگ ٹینشن کا شکار رہتے ہیں، یہ شوگر کا شکار ہو جاتے ہیں، ان کے ٹیمپریچر کا مسئلہ رہتا ہے، بی پی کا پرابلم رہتا ہے، شوگر کا شکار لوگ ہو جاتے ہیں، فزیکلی ویک ہو جاتے ہیں، اب نارمل ہو جاتے ہیں.
डॉक्टर्स ये बयान करते हैं, मेडिकल लाइन बयान करती है कि इसकी बेसिकली वजह वो बोझ होता है, वो स्ट्रेस होती है जो लामहला वो अपने जहन और अपने रूह पर लिए रहते हैं। दूसरे के बारे में बोझ चुकी फिर ना गुनाह ना। खुदा का कलाम बयान करता, देखिए कितनी खूबसूरत बात लिखी है। रसूल आज़म ने कहा इफ्सियों के खत में कि तुम्हारी खफगी जो है वो सूरज के गुरूब होने तक बाकी ना रहे। गुस्सा तो करो मगर गुनाह ना करो। साडा मसला ਹੁੰਦਾ कि ਅਸੀਂ गुस्सा भी करना ਤੇ ਨਾਲ गुनाह भी करना। खुदा का कलाम ये बयान करता है तुम्हारी खफगी, तुम्हारी नाराजगी, चूंकि गुस्से की वजह, इस टेंशन की वजह माफ ना करने का गुनाह जो होता है उसकी बेसिक वजह हमारा गुस्सा या नाराजगी होती है। खुदा का कलाम बयान करता कब तक नाराजगी रहनी चाहिए? सिर्फ शाम तक। क्यों? खुदा का कलाम बयान करता मसीह यीशु ने कहा था कि आज के लिए आज ही का दुख काफी। और यकीन करो अगर ਅਸੀਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਲਈਏ ਨਾ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬੜੇ ਰਿਲੈਕਸ होती है, बड़े पुरसकून होती है। ठीक है। और रसूल ने क्या कहा कि शाम तक तुम्हारी खफगी बाकी ना रहे। क्यों कहा शाम तक? इसलिए कि दीन यहूदियत के अंदर जो दीनी दिन का आगाज था वो सूरज के गुरूब हो जाने के बाद साफ हो जाता था। उसका भी मतलब यही था कि आज का बोझ आज के दिन ही उतार देना चाहिए, इसको खत्म कर देना चाहिए। एक साइंटिस्ट ने बड़ी जबरदस्त बात पिछले दिनों सिखाई। उन्होंने कहा कि अगर आपके दिल में किसी शख्स के खिलाफ बड़ा गुस्सा है, बड़ी नफरत है, बड़ी आपके दिल में उसके खिलाफ जो वो नफरत है, आप सिर्फ ये करें कि 12 मिनट तक आप अपने जहन को चेंज कर दें, किसी और तरफ लगा लें। हमारा मसला ये होता है किसी भैन ने गल करती, किसी भरा ने गल करती, और फोकस ही रात दिन होते थे अपने काम से भी, अपने घर च गल्लां करदे आ भी इहदे नाल भी गल कर, उहदे नाल भी गल कर, उहदे नाल भी गल कर, अपने आप को जस्टिफाई करी जाना कि मैं भी बहुत सच्चा, वो दूसरा झूठा। चर्च के अंदर भी बैठे थे वही टेंशन लेके बैठे ना। वो बताते हैं, स्कॉटिस्ट कहते हैं कि अगर आप 12 मिनट तक अपने ज़हन को चेंज कर लें तो आपका वो रवैया जो बदल जाएगा, आपकी सोच उस शख्स के बारे में बदल जाएगी। और उसका अक्सर ये हमने तजर्बा भी किया है कि जब हम नहीं मानते खुदा के कलाम की बात को, डॉक्टर की बात को नहीं मानते, तो बाद में जब नुकसान हो जाता है फिर हम पछताते हैं, क्योंकि उस वक्त हम कूलन काम हो चुके होते हैं। वो गुस्सा हमारे अंदर से, नफरत हमारे अंदर से निकल चुकी होती है। और देखिए कलाम ने कितनी खूबसूरत बात कही है कि बदी से भागो। वो जो लड़ाई वाली जगह है उससे तो छोड़ दो, उससे थोड़ा पीछे हट जाओ ताकि आपको सोचने का, ठंडे दिल होने का मौका मिले। खुदा का पाक कलाम ये बयान करता है मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम ये बयान करता है कि ये जो नामाफ़ी है, माफ़ ना करने का गुनाह है, ये जिंदगियों के अंदर तबाही और बर्बादी लाता है। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बात कही कि आज के बहुत सारे मसाइल का हल जो है ना तो गुर्बत है, वजह ना तो गुर्बत है, ना अच्छे जॉब का ना होना है, ना बहुत सारी दूसरी चीजें हैं, बल्कि इंसान के अंदर जो ग्रज है, जो नफरत है, जो बिला वजह का गुस्सा है, माफ ना करने का गुनाह है, उसकी वजह से वो बहुत बड़ा बोझ अपने जहन पर, अपनी रूह पर उठाए करता है। कलाम मुक़द्दस में अगर हम देखते हैं मेरे अज़ीज़ों कि गुस्सा कितनी बड़ी, ये जो नफरत जो है, ये जो नामाफी का गुनाह है, ये कितना बड़ा है और किस कदर घरों को में इंतशार पैदा कर देता है। आप जरा पहले खानदान के अंदर चले जाएं, बुजुर्ग आदम और हवा के खानदान में, उनके दोनों बच्चों के दरमियान यही कुछ हुआ था। हाबिल और काइन के अंदर आप देखें, खुदा ने हाबिल के हदियों को मंजूर किया, काइन के हदियों को नामंजूर किया। अब खुदा जानता है इसकी वजह। अबरानियों का लिखने वाला कहता है कि उसके हदियों को इसलिए मंजूर नहीं किया कि उसके काम बुरे थे, फर्मा बरदार नहीं था खुदा का काम। लेकिन गरज आ गई, नफरत आ गई, गुस्सा आ गई, टेंशन आ गई, भर गया गुस्से के नाल है कि मैं अपने भरा नूं मार के छड्डा। वो गुस्सा उसके अंदर था, वो बीज उसके अंदर था। कलाम बयान करता है इसलिए उसका चेहरा बिगड़ा रहा। जब खेत के अंदर गया, अपने भाई से कुछ कहा, वो बहाना ही करके बस लड़ाई लड़ने गल, और उसके बाद अपने भाई को मार दिया। अगर वो उस नफरत को दबा देता, उस गुस्से को खत्म कर देता, चले अपने भाई को वक्ती तौर पर गलती समझता था लेकिन माफ कर देता, तो मेरे अज़ीज़ों वो खानदान बच जाता। लेकिन खुदा का कलाम बयान करता है हाबिल तो मर गया, लेकिन खुदा का कलाम ये बयान करता है काइन को सजा मिली और जमीन पर आवारा और खाना खराब हो गया। देखिए खुदा का कलाम बयान करता है, और बिलाखिर खुदा का कलाम ये बयान करता है कि अपने ही खानदान के एक शख्स नमक के हाथों वो नागहानी मौत मारा गया। यूं खुदा का कलाम बयान करता है, माफ ना करने के गुनाह ने पहले खानदान के अंदर ही वो फूट डाली कि आज दुनिया के अंदर वही सिलसिला जो चलता है। कलाम ये बयान करता है कि जो लोग जिंदगी के अंदर माफी का जज्बा रखते हैं, माफी का जज्बा रखते हैं, माफ कर देना जानते हैं, वो जिंदगियों के अंदर सरफराजी पाते हैं। कलाम मुक़द्दस के अंदर बहुत सारे वाक़यात हैं। जरा बुजुर्ग यूसुफ को याद करें भाई, उनके भाइयों ने 11वां नंबर बुजुर्ग यूसुफ का बनता था, 12वां बिन्यामीन का था, यानी सेकंड लास्ट थे।
खुदा का कलाम बयान करता है एक तरह से सबसे छोटे ही थे अपने भाई के अलावा, लेकिन भाइयों ने उनके साथ वो बुरा सलूक किया कि आप सब उससे अच्छे तरीके से वाकिफ थे। खुदा का कलाम कहता है उसे मारा पीटा, हमेशा उससे जलन रखते थे, जेलसी करते थे, हसद रखते थे, और इस हसद को कहां तक पहुंचा दिया, इस्माइलियों के हाथों फरोख्त कर दो, कुएं में फेंक दिया था, गुलामी के घर में बेच दिया। खुदा का कलाम बयान करता है 14 से 15 साल वहां पर लगे उसे खुदा का कलाम बयान। लेकिन इस सारी सिचुएशन को वो इसी ईमान के साथ कि 7 दफा नहीं बल्कि 7 के 70 दफा माफ करना, इसी ईमान को लेते हुए खुदा का कलाम कहता है सारी चीजों को खुदा की मर्जी समझते हुए बर्दाश्त करता रहा। और बिल आखिर वो वक्त आ गया कि वो जो उसने ख्वाब देखा था, वो जो ख्वाब देखा था, खुदा का कलाम ये बयान करता फूले उसके सामने झुक रहे थे। खुदा का पाक कलाम ये बयान करता है चांद सितारे उसके सामने झुक रहे थे। पाक कलाम बयान करता कि जब उसका बाप मर गया, जब वो मिस्र में आ गया था, बुजुर्ग यूसुफ जब उसको दफन करके आए, तो खुदा का कलाम बयान करता भाइयों ने आपस में चैन बोलनी करना शुरू कर दी। उन्होंने कहा अब हमारा बाप मर गया है, अब ये ना हो कि यूसुफ हम सबको लाइन में लगा ले और हमसे हमारे गुनाहों का बदला ले, हमसे दुश्मनी करे। चुनाचे उन्होंने कहा, यूसुफ के पास जाके कहा, कहने लगे कि जब तेरा और हमारा बाप जीता था तो उसने ये नसीहत की थी, यूसुफ तुझे ये हुक्म दिया था कि जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो तू अपने भाइयों से उस दुश्मनी का बदला ना लेना जो उन्होंने तेरे साथ की है, तू उनके गुनाहों को, उनकी खता को माफ कर देना। इसलिए आज हम तुझसे इस्तदा करते हैं कि तू अपने, देखे लफ्ज़न के देखे, तू अपने बाप के खुदा के बंदों की खता को बख्श दे, यानी हमारी गुनाहों को तू आज बख्श दे। और खुदा का कलाम बयान करता है ये बात जो है, ये पैदाइश की किताब 50वें बाब के लास्ट में लिखी हुई है, उनके हाथ और पांव कांप रहे थे, डर रहे थे। कलाम में लिखा कि उन्होंने डर के मारे सर झुका दिए थे यूसुफ के आगे, तब ये जो चाहे कर सकता है। लेकिन खुदा का कलाम बयान करता है जब उन्होंने ये बात की, यूसुफ ने उन्हें गले लगा लिया, ज़ारो कतार रोने लग गया। उन्होंने कहा तुम क्या करते, तुम क्या कहते हो, क्या मैं खुदा की जगह पर हूं जो तुमसे बदला लूंगा? तुमने तो मुझसे बदी का इरादा किया था, लेकिन खुदा ने उसी से नेकी का कसम किया। खुदा ने तुमसे पहले मुझे यहाँ भेजा ताकि मैं दूसरी जानों को शेयर करने का जरिया बन जाऊं। और खुदा के कलाम में बड़ी जबरदस्त बात लिखी है, कलाम खुदा में लिखा है कि वो उनसे निपट गया और उसने बड़ी मुलायम बातों के साथ उनके दिल को जीत लिया। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा का कलाम ये बयान करता है मेरे अज़ीज़ों दूसरे लफ्जों में कि बुजुर्ग यूसुफ ने उन्हें माफ कर दिया था। माफ उस वक्त किया जब वो उसके पास आए, लेकिन खुदा ने उसे पहले ही सरफराज कर दिया था। क्यों ऐसा कर दिया? इसलिए कि खुदा हमारी नीयतों से वाकिफ खुदा है। उसे पता था कि बुजुर्ग यूसुफ जो है वो अपनी सोच और ख्याल के मुताबिक नहीं चलता, बल्कि जो मेरा कलाम है, मेरा आइन है, उसके मुताबिक चलता है। और यकीनन उसके अंदर माफी का जज्बा था। और आज देखिए मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम ये बयान करता है आज भी बुजुर्ग यूसुफ का नाम जो है वो कितने खूबसूरत अल्फाज में लिया जाता है, और वो शख्स अपने खानदान की तरक्की का जरिया बना, मिस्र के अंदर फिरौन के बाद वज़ीर आज़म बना। और खुदा का कलाम बयान करता खुदा ने उसे इस कदर सरफराज किया कि उसके बाद वो 110 साल जीता रहा और उसने अपने बच्चों के बच्चे देखे। सो हमें पता चलता है कि उधर देखें पहला खानदान जो था माफ ना करने की वजह से तबाही के दहाने तक पहुंच गया, हलाक हो गए सारे के सारे शख्स। लेकिन एक शख्स ने माफ करके सारे के सारे खानदान को अपने बाप के बाद बचा लिया, सारे बहनों भाइयों को इकट्ठा रखा। आज हमें भी देखने की जरूरत है कि वही बहन भाई जब उनकी शादियां नहीं होती, एक माँ बाप के तहत रहते हैं, इकट्ठे रहते हैं, जब उनकी शादियां हो जाती हैं, घर उनके अलग हो जाते हैं, तो एक दूसरे को काटने लौटते हैं। क्यों? इसलिए कि इस मोहब्बत के और माफ़ी के रवैये को नहीं जानते। खुदा का कलाम बयान करता है, खुदा तवक्को करता है कि उसके लोग एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, 7 दफ़ा नहीं, 7 के 70 दफ़ा, यानी लामहदूद तौर पर माफ़ करते चले जाएंगे, क्योंकि खुदा ने उनके लिए ऐसा किया है। जैसे मैंने पहले भी बताया कि रसूल कहता है कि जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर माफ़ किए हैं, तुम्हें भी ऐसा करना ज़रूर है। मेरे अज़ीज़ों, जब हम इस तलक से फिर नए अहदनामा में आ जाते हैं, खुदा के बेटे खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी को देखते हैं, तो क्या ही आलीशान है। यूसुफ बुजुर्ग यूसुफ जो था वो खुदावंद यीशु मसीह का मसील था, अक्स था, कि उस अक्स ने इतनी खूबसूरती दिखाई है कि अपने भाइयों को माफ कर दिया,
خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہاں پر اس کے بھائی جو تھے اس کے سامنے ایک طرح سے صلیب پر لٹکے ہوئے تھے، سب کو ذبح کر سکتا تھا، مار سکتا تھا، لیکن اس نے معاف کر دیے. اور یہاں پر خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے خدا کا اپنا بیٹا جو ہے اس کے اوپر. غور سے سنیں بھائی، ہم اکثر بات کرتے ہیں جس طرح سے بزرگ پطرس نے سوال کیا میں کتنی دفعہ معاف کروں، پھر ہمارے اندر یہ بھی سوال ہوتا ہے جی میں کہاں کہاں معاف کروں. وہ کتنے بھائی جی انہوں نے معاف کریے، انہوں نے تو سارے خلاف اتنے بھی کام کیتا، اتنے بھی کام کیتا، سارے انہوں رشتہ داروں کو پڑکایا، سانو یہ کیتا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے اگر ہر دفعہ معاف کرنا ہے تو کلام بیان کرتا ہے ہر جگہ معاف، ہر دفعہ معاف کرنا ہے اور ہر جگہ معاف کرنا. اسی کئی دفعہ نا اپنی دلیلاں کر لیتے ہیں، نہیں میرے عزیزو ایسی کوئی بات نہیں، کیونکہ مسیح یسوع کی زندگی بتاتی ہے کہ صلیب کے اوپر جا کے بھی خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے. ہم مصلوبیت کے دنوں میں پہلا کلمہ سنتے ہیں، اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے. واہ کیا بات ہے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے ان لوگوں نے بزرگ یوسف کی طرح سے موت کے گڑھے میں پہنچا دیا ہے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے صلیب تک لے گئے ہیں، کیل کوڑے کانٹے گاڑے گئے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے اس کے باوجود اپنے دشمنوں کے لیے دعا کی ہے اور خدا باپ سے بھی استدعا کی ہے. اس کا مطلب کہ نہ صرف خود معاف کیا ہے بلکہ آسمانی باپ سے بھی درخواست کی ہے کہ وہ بھی ان کے گناہ کو معاف کر دے. اس لیے میرے عزیزو آج خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اس چیز کی پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے. اور میں بیٹوں بیٹیوں سے بچوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی سے اپنی زندگی میں معاف کرنے کا رویہ رکھیں. اسی گل مگروں پوری ہوندی اور کئی دفعہ پتہ کی ہوندا سانو پوری گل دا بھی نہیں پتا ہوندا کہ اسی دوسرے بندے نوں نقصان پہنچا ہوندے اور کچھ نہیں تے گالاں تے اودے کرنیاں شروع کر دئیاں نا مگروں سانو پتہ لگدا او پائے او گل نہیں سی کرتے نوں گل دا بھی اصل دا پتہ بعد سانو پتہ لگدا. انج نہیں ہونا چاہیے. خدا کا کلام کہتا ہر شخص سننے میں دھیما اور دھیرا، ٹھیک ہے، سننے میں تیز اور بات کرنے میں بولنے میں دھیما اور اس کو دھیرا ہونا چاہیے. تو سننی جیسی گل ہوندی ہی نہیں تو بولنے دے وچ اسی سارے نوں تیز. خدا کا کلام بیان کرتا ایسا نہیں. جو لوگ توجہ رکھتے ہیں خداوند خدا کا کلام بیان کرتا ہے. یسوع مسیح کا خوبصورت نمونہ ہمارے سامنے ہے کہ ہمیں دوسروں کو معاف کرنا ہے، ہر دفعہ معاف کرنا ہے اور ہمیشہ معاف کرنا ہے اور ہر جگہ معاف کرنا ہے. میرے عزیزو اس کی وجہ یہ ہے کہ پاک کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جیسے پولس رسول فرماتے ہیں کہ جس طرح سے مسیح میں خدا نے تمہارے گناہ معاف کیے تمہیں بھی معاف کرنا ضرور ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے بھی ہمیں ایسا ہی سکھایا ہے. اگر آپ اس عبادت کے بعد سے پورے حوالے کو پڑھیں جو 21ویں آیت سے لے کر کلام مقدس میں 35ویں آیت تک چلتا ہے تو آپ کو یہاں پہ تمثیل بڑی خوبصورت ملے گی. اینو ذرا توجہ نہ سنیں. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے معافی کے تعلق سے جب خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا نا کہ بھئی 7 کے 70 دفعہ معاف کرنا ہے، پھر خداوند یسوع مسیح نے یہ تمثیل مثال بیان کی. آپ نے فرمایا کہ کوئی بادشاہ تھا، آسمان کی بادشاہی کے تعلق سے بیان کیا کیونکہ بادشاہ تھا اور اس کا ایک ملازم تھا، نوکر تھا، بہت زیادہ مقروض ہو گیا تھا. لکھا ہے کہ 10,000 توڑے اس کے ذمہ جو تھا قرض تھا، 10,000 توڑے. جبکہ بائبل اسکالر بتاتے ہیں کہ جو محصول یا ٹیکس ہوتا تھا اس وقت کا سالانہ جو ہوتا تھا وہ 3,000 توڑے جو ہے وہ ہوتا تھا. اور یہاں پہ شخص کا خدا کا کلام بیان کرتا ہے 10,000 توڑے اس کے اوپر یہ جو قرض تھا. یعنی یہ اتنی بڑی رقم بنتی ہے کہ اس کو وہ شخص ادا ہی نہیں کر سکتا تھا اگر وہ روزانہ کی بیس پہ بھی کام کرتا رہتا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے بادشاہ نے حکم کیا کہ اس شخص کو حاضر کیا جائے، اس کی بیوی بچوں کو جو کچھ اس کا بیچا جائے قرض وصول کیا جائے. خدا کا کلام کہتا ہے وہ شخص بادشاہ کے آگے گیا، منت کی، سجدہ کر کے کہنے لگا کہ بادشاہ سلامت مجھے مہلت دے، میں سارا قرض ادا کر دوں گا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ وہ قرض ادا تو نہیں کر سکتا تھا لیکن بادشاہ کے بارے میں لکھا اس نے ترس کھا کر اس کا سارا قرض اسے بخش دیا. گل سمجھ آئیے؟ ایسا قرض جڑا ادا نہیں سی کر سکتا بخش دیتا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے. اور اب اس کے بارے میں کیا لکھا ہے؟ اس کو معاف کر دیا گیا. اب وہ معافی کے بعد جب باہر نکلا اس کا ایک چھوٹا ملازم اس کو ملا جو اس کا خدمت گار تھا وہ ملا. اس نے اس کے صرف خدا کے کلام میں لکھا 100 دینار دینے تھے. اس کے 100 دینار. اپنا قرض کروڑوں میں معاف کروا کے آیا ہے، اپنا قرض اربوں میں معاف کروایا ہے اور اس کا قرض خدا کا کلام بیان کرتا 100 دینار تک تھا. خدا کا پاک کلام بیان کرتا اس سے کہنے لگا کہ میرا قرض مجھے واپس کر. اس نے بھی منت کی، اس نے بھی منت سماجت کی، اس نے بھی مہلت مانگی
لیکن اس شخص نے نہ مانا اور اس کو قید میں ڈال دیا کہ جب تک وہ قرض ادا کر نہ کرے وہاں سے نہ چھوٹے. لوگ یہ ماجرا دیکھ رہے تھے. انہوں نے جا کر بادشاہ کو بتایا کہ بادشاہ سلامت، جس شخص کو تو نے معاف کیا ہے اس نے فلاں شخص کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. بادشاہ نے دوبارہ سے جلادوں کو بھیجا کہ اس شخص کو پکڑ کے لاؤ اور اس کو عدالت میں لائے. اور بادشاہ نے اس سے کہا کہ اے نالائق آدمی، اے شریر آدمی، میں نے تجھے سارا قرض اس لیے بخش دیا تھا کہ تو نے میری منت کی تھی. کیا تجھے بھی لازم نہیں تھا کہ جس طرح سے میں نے تجھ پر رحم کیا ہے تو بھی دوسروں پر رحم کرتا اور ان کا قرض معاف کرتا. اب خدا کا کلام یہ بیان کرتا، بادشاہ نے کہا کہ اس کو گرفتار کر لو، اس کے بیوی بچوں کو پکڑ لو، جو کچھ اس کا ہے بیچ ڈالو اور اسے قید میں ڈال دو جب تک کوڑی کوڑی ادا نہ کرے وہاں سے ہرگز نہ چھوٹے گا. میرے عزیزو، یہ بیان کرنے کے بعد جو خداوند یسوع مسیح نے نتیجہ خیز بات فرمائی، ذرا سنیں. میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے. یہ معاف نہ کرنے والے کے بارے میں، میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک، لفظ کیا نہیں، ہر ایک اپنے بھائی کو دل سے معاف نہ کرے. دیکھیں خداوند یسوع مسیح کے الفاظ، روح کے الفاظ دیکھیں. صرف معاف کرنے کی بات نہیں کی گئی، دل سے معاف کرنے کی بات کی گئی. اور دل سے معاف کرنے کا مطلب بڑا کیا ہوتا ہے کہ انسان بھول جاتا ہے. جب ہم دل سے معاف کر دیتے پھر بھول جاتا ہے. تو جب دل سے معاف نہیں نہ کرتے پھر نہیں. میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا، عورتیں کئی دفعہ لڑتی ہیں نا تو کہتی ہیں گلا میرے دل کے اتنے لکھی نا، مجھے یاد ہے، مجھے بھول نہیں سکتا، میرے دل سے لکھی. یہ دل سے نہیں لکھنیاں، ٹھیک ہے، دل تو لاؤنیاں نے. یسوع مسیح نے خون دے وسیلے نا. خدا کا کلام میں کہتا ہے جیسے مسیح میں تمہارے گناہ معاف کیے گئے، ٹھیک ہے. اور واقعی بات یہ حقیقت ہے، میں کلیسیوں میں جاتا ہوں، گھروں گھرانوں میں جاتا ہوں، لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں، مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے کہ بھائی صاحب انہوں نے ساڑھے نہ اس طرح کیتا، تسی دسو ہن اسی انہاں نال چنگیائی کیتا کریں. نہیں، یہ دنیا کر رہی ہے، یہ لوگوں کی باتیں ہیں، کلام کی باتیں نہیں ہیں. اس لیے خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ اگر ہم معاف نہیں کرتے تو آخرت میں ہماری نجات بھی خطرے سے دو چار ہو سکتی. سمجھ رہے تھے آپ؟ ایسا شخص بارے یہی دکھایا گیا نا، چونکہ آپ معاف نہیں کیتا آپ بھی معافی نہیں. تو ساڈا طریقہ کار کیا، اسی کہنے ہیں کہ سانو سارا کچھ معاف کر دیتا جائے، کسی کو اسی معاف نہیں کرنا چاہتے. معافی کے دو پہلو ہیں. کون کون سے بھائی؟ پہلے معاف کرنا اور دوسرا معافی مانگنا. پہلا معاف کرنا اور دوسرا معافی مانگنا. کئی دفعہ ہم معافی مانگنے کے لیے بھی تیار نہیں رہتے نا. کلام مقدس کے اندر ان لوگوں کو بڑا سراہا گیا ہے. ذرا یاد کریں کہ جو دو لوگ دعا کرنے گئے تھے اکل کے اندر، ایک فریسی تھا کہ محصول لینے والے نے خدا سے معافی مانگی کہ خداوند مجھے میرے گناہوں کے لیے معاف فرما. خدا کا کلام کہتا مقبول ہو کر گیا. مصرف بیٹے کے بارے میں دیکھیں، خدا کا کلام بیان کرتا ہے اپنے دل میں معافی مانگتا ہے. جب کہتا ہے اٹھ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا، اسے کہوں گا باپ آسمان کا تیری نظر میں گناہ گار ہوں، مجھے اپنے بیٹوں جیسا نوکروں جیسا کر لے. معافی مانگی اپنے باپ سے اور اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے؟ اس کو ریسٹور کر دیا گیا، بحال کر دیا گیا، اسے ریلیکس کر دیا گیا، اس کی ساری ٹینشن ختم ہو گئی. میرے چیزوں بہت ساری باتیں اس طرح سے کی جا سکتی ہیں. اب آخری بات کرتے ہوئے ختم کرنے لگا ہوں کہ جب ہم روزانہ دعائے ربانی پڑھتے ہیں تو اس میں قصوروں کے تعلق سے بلا کیا پڑھتے ہیں؟ ہمارے قصور ہمیں معاف فرما، جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا. تو کیا یہ زندہ عدالت نہیں ہے ہمارے ضمیر کے اندر جو روزانہ لگائی جاتی ہے؟ خدا کا کلام روزانہ ہمیں نہیں چھوتا کہ بھئی تمہیں معاف کر دینے کی ضرورت ہے، تمہیں معاف کرنے کی ضرورت ہے. تے کلام دے وچ لکھیا جدوں اسی دعاواں دی گل کرتے ہیں نا، کیوں ساری دعا نہیں سنی جاتی، کیوں جواب نہیں ہوتا؟ بدی میرے دل وچ جے ہوے ذرا کدے بھی نہ میری سنی. اے چرچ دے اندر اپنے بھن بھراواں دے خلاف، دوستاں دے خلاف ایڈے بڑے جڑے ہیں نا وہ نا معافی دے گناہ پتھر مارنے کے اندر آ جانے ہیں. دعا نے کتوں نہیں گزارا رکاوٹ. اور پھر آپ غور کر کے دیکھیں مقدس متی کی انجیل چھٹے باب میں 13ویں آیت کے اندر 14ویں آیت کے دونوں آیات کو پڑھیں تو آپ وہاں پہ لکھا ہے جہاں دعا ختم ہوتی ہے نا، یسوع مسیح نے پچھلی 5 آیات میں سے صرف اس آیت کو دوبارہ دہرایا. آپ نے فرمایا ہے اس لیے کہ اگر تم اپنے بھائیوں کے قصور معاف نہ کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ بھی تمہارے قصور معاف نہیں. آج کی آخری بات میرے عزیزو یہی ہے کہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ٹینشن فری رہ سکیں تو اس غصے کو، نفرت کو، معاف نہ کرنے کی فضا کو گھر میں پیدا نہ ہو. اس بوجھ کو مت اٹھائیں اپنے ساتھ. اور میں آپ کو ایک اپنا تجربہ بتاؤں کہ جو لوگ روحانی ہوتے ہیں نا وہ واقعی نامعافی کے گناہ کو اپنے اندر نہیں اٹھا سکتے. وہ اپسیٹ رہتے ہیں جب تک وہ معاف نہیں کر دیتے یا معافی
نہیں مانگ لیتے. اور میرے عزیزو خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ معاف نہیں کیا گیا تو پہلا خاندان ہی تباہ و برباد ہو گیا. معاف کر دیا گیا تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے بزرگ یعقوب کا خاندان سرفراز ہو گیا. خدا کا کلام بیان کرتا ہے خدا کے بیٹے نے صلیب پر معاف کر کے ہمیشہ کے لیے اس رسم کو اس پیغام کو دنیا کے اندر جاری کر دیا کہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے محبت سب کچھ سہ لیتی ہے, محبت سب کچھ برداشت کرتی ہے. معافی کا تعلق کرنا بھائی برداشت نہ صبر نہ, ٹھیک ہے, ضروری برداشت نہیں کرنا, محبت سب کچھ سہ لیتی ہے, سب کچھ برداشت کر لیتی ہے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے. پھر آخری بات سکھائی ہے کہ اگر ہم زمین پر معاف نہیں کرتے تو آسمان پر ہماری نجات بھی خطرے سے دوچار ہو سکتی ہے, کیونکہ مسیح یسوع نے فرمایا کہ بس اگر تم بھی اپنے بھائیوں کے قصور معاف نہ کرو گے تو تمہارا آسمانی باپ بھی تمہارے قصور معاف نہیں کرے گا. سو خداوند سے دعا ہے کہ آج کے اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے اور اس معافی کے اچھے تجربے کو اپنی